السلام علیکم ناظرین، قم نیوز کی ٹیم کی طرف سے میں آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں. ناظرین، اس وقت میں جو ہے گھاس اور چارے والوں کے پاس موجود ہوں. میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے سال اور اس سال پہ کیا فرق آیا ہے گھاس پہ؟ جی بابا، آپ فرق یہ آیا ہے بابا، آپ اپنا نام بتائیں. اورنگزیب خان. اورنگزیب خان، تنولی. تنولی. اچھا بابا، اس سال اور پچھلے سال پہ کیا فرق آیا ہے؟ اس سال میں یہ فرق آیا کہ مال مہنگو ہے، دندو کاروبار کون ہے. اچھا، جڑا مانو اچھے تو مال سستا مانگے، تو میں ہوتا منڈی میں وجہ تو مال مہنگو ہے بابا. معذرت کے ساتھ، اساں جو جے کو قم نیوز ہے وہ اردو جو ٹرانسفر تھے بھائی، تو بھی اردو میں چاہیے. یہ مال مہنگو ہے، مہنگا ہے جی جی، اور ادھر بازار میں مال مہنگا ہے، ادھر بازار نہیں ہے. ادھر سستا مانگ رہے ہیں اور سستے میں فائدہ کون ہے. صحیح. تو ناظرین، یہ دیکھا بابا نے کہہ رہے کہ یہ مال جو ہے اس دفعہ مہنگا ہے، تو چاچا آپ سستا چیز مہنگا ہے، سستا کدھر ملے گا؟ سستا ہے ہی نہیں ہے. ادھر گھنٹہ گھنٹہ یہ کترے والوں کے پاس کھڑے رہتے ہیں، مال ہی نہیں ہے. بولتے ہیں بابا ایک ٹرک جو ہے نا، ایک ٹرک چالیس ہزار روپے کا ہے. اچھا ہاں، ایک ٹرک چالیس ہزار روپے کا سندھ سے آ رہا ہے یہ گھاس کا. تو بابا بالکل ہی آپ کو مطلب سستا مل ہی نہیں رہا ہے. سستا ہے دے ہی نہیں رہے ہیں. تو بابا آپ اتنے جات کرو، یہ ابھی پانچ سو روپے کا یہ من لے کے آئے ہیں. یہ تھوڑا کیمرہ مین دکھائیں، یہ پانچ سو روپے کا من لے کے آ رہے ہیں. اچھا بابا، یہ جو ہے یہ مطلب ہے دو ہزار روپے کا من لے کے آ رہے ہیں. بابا یہ جو اب تھیلی پہ، بابا یہ کیمرہ دکھاؤ. یہ جو ہے یہ مطلب ہے کہ یہ گھر میں پڑتا ہے جی پینتالیس روپے کا کلو، ہم بیچ رہے ہیں پچاس روپے کا کلو. بابا ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی تک تو وزیر اعظم نے سیڈ بھی نہیں پکڑا ہے، جب پکڑے گا تو اعظم کچھ بھی نہیں کر سکے گا. ادھر پالو پالے ماما کے بچے آئے ہیں، کچھ نہیں. عمران خان کیا کرے گا؟ نہیں بابا، وہ کچھ نہیں کر سکتا ہے. بابا تبدیلی کی تو آواز ہر جگہ. ارے تبدیلی وہ اپنی شادی کے لیے کر رہا ہے، بولتے ہیں ہمارے گھر نہیں تھا شادی کرے. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ابھی جو ہے پچھلے سال سے یہ مہنگا ہو چکا ہے. بہرحال پھر بھی ہم آپ کو ہمارے سے جی جی اللہ وڈو ہے، اللہ وڈو ہے، اللہ بہت بڑا ہے. اللہ دینے والا غفور رحیم ہے، بندہ کوئی بھی کسی کو نہیں دے سکتا ہے، اللہ دے گا. بے شک بے شک، محنت کرو مہینے کا پھل خدا دے گا. بے شک بے شک. جی ناظرین، میری ٹیم کے ساتھ میں قم نیوز کراچی.